الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صدق الله العظيم بزرگان محترم برادران عزیز اور میری اسلامی بہن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جسم اور روح دو چیزوں سے مرکب کیا ہے. انسان کا ایک جسم بنایا ہے اور نہ صرف جسم بنایا ہے بلکہ اس کے بقا اور ارتقاء کے سامانوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور دوسری روح بنائی ہے. روح کی بھی بقا و ارتقاء کے سامانوں کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے. تو گویا کہ جسم اور روح ان دو چیزوں کا بھی اللہ تبارک و تعالی خالق ہے اور جسم اور روح کو جن سامانوں کی ضرورت ہے اللہ تبارک و تعالی ان کا بھی خالق ہے. جسم کو اللہ تبارک و تعالی نے عناصر اربعہ سے پیدا کیا ہے. آگ، پانی، ہوا، مٹی، ان عناصر اربعہ سے اللہ تبارک و تعالی نے جسم کو مرکب کیا ہے. اور جس طریقے سے جسم کے چار عناصر بنائے ہیں بالکل اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے روح کو بھی عناصر اربعہ سے مرکب کیا ہے. جسم کو آگ، پانی، ہوا، مٹی سے پیدا کیا. چنانچہ جسم میں آگ، پانی، ہوا، مٹی اعتدال پر رہتے ہیں تو انسان صحت مند رہتا ہے. لیکن اگر جسم میں آگ، پانی، ہوا، مٹی غیر معتدل ہو جاتے ہیں، غیر متوازن ہو جاتے ہیں تو انسان بیمار ہو جاتا ہے یا ہلاک ہو جاتا ہے. چنانچہ انسان کے جسم میں پانی بڑھ جائے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے، ہوا بڑھ جائے انسان بیمار ہو جاتا ہے، مٹی کا توازن زیادہ ہو جائے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے، ہوا کا توازن زیادہ ہو جائے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے آگ، پانی، ہوا، مٹی کا توازن کم ہو جائے تو بھی انسان بیمار ہو جاتا ہے. چنانچہ انسان کے جسم میں پانی کم ہو جائے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے، انسان کے جسم میں ہوا کم ہو جائے تو انسان کی سانس اکھڑنے لگتی ہے، انسان کے جسم میں آگ اور حرارت کم ہو جائے تو نمونیا بخار کا شکار ہو جاتا ہے. تو گویا کہ آگ، پانی، ہوا، مٹی یہ اپنے توازن اور اعتدال کے ساتھ انسان کے جسم میں رہتے ہیں تو انسان کا جسم صحت مند اور توانا رہتا ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ انسان ڈاکٹر اور طبیب کو جو اپنی جسمانی صحت کی تشخیص کرواتا ہے وہ اسی مقصد کے لیے کرواتا ہے کہ آگ، پانی، ہوا، مٹی کا توازن پتہ لگتا رہے
انسان کے جسم میں پانی بڑھ تو نہیں گیا، انسان کے جسم میں ہوا کم تو نہیں ہو گئی، انسان کے جسم میں آگ یا حرارت کا توازن کیا ہے، تو گویا کہ اس تشخیص کے ذریعے سے انسان اپنی صحت کو قائم رکھتا ہے۔ اگر اس کے اندر کوئی عدم توازن یا عدم اعتدال کی صورت پیدا ہو جائے تو طبیب اور ڈاکٹر اس کے لیے دوا دیتا ہے، علاج کرتا ہے، اس دوا کے نتیجے میں اس اعتدال و توازن کو پورا کیا جاتا ہے۔ تو جیسے انسان کے جسم میں ان چاروں کی چاروں چیزوں کا توازن ضروری ہے، حد سے زیادہ ہونا بھی خطرناک، حد سے کم ہونا بھی خطرناک، بلکہ اعتدال اور توازن پہ رہنا ضروری ہے، بالکل اسی طریقے سے انسان کی روح کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے عناصر اربعہ سے مرکب کیا ہے، وہ چاروں کے چاروں عناصر اعتدال کے ساتھ انسان کے روح کے اندر رہتے ہیں، تو انسان کی روح اور انسان کی ایمانی زندگی اعتدال اور توازن پر صحت مند رہتی ہے۔ چنانچہ انسان کی روح کے عناصر اربعہ چار ہیں، جیسے جسم کے عناصر چار تھے اسی طریقے سے روح کے عناصر بھی چار ہیں۔ پہلا عنصر علم نافع ہے، دوسرا عنصر عمل صالح ہے، تیسرا عنصر اخلاص کامل ہے، اور چوتھا عنصر فکر آخرت ہے۔ یہ چار عناصر اربعہ ہیں کہ جو انسان کی روح کے اندر جب اعتدال کے ساتھ رہتے ہیں تو انسان کی روح زندہ رہتی ہے، انسان کی ایمانی اور روحانی روح مضبوط اور توانا رہتی ہے، اور اس زندگی کے ذریعے سے وہ اپنے اب مالک کو پہچانتا ہے، اپنے خالق کو پہچانتا ہے، اپنے رازق کو پہچانتا ہے، تو گویا کہ مرزوق اپنے رازق کو پکارنے والی روح بن جاتی ہے، اپنے یہ مخلوق اپنے خالق کو یاد کرنے والی روح بن جاتی ہے، اپنے مملوک جی اپنے مالک کو یاد کرنے والی روح بن جاتی ہے۔ تو گویا کہ چاروں کے چاروں عناصر اعتدال اور توازن پر رہتے ہیں تو انسان کی ایمانی روح زندہ اور سلامت رہتی ہے۔ لیکن اگر ان عناصر اربعہ کے اندر عدم توازن پیدا ہو جائے، یعنی علم وہ حد سے زیادہ ہو گیا تو بھی روح کے لیے خطرناک، اگر حد سے کم ہو گیا تو بھی روح کے لیے خطرناک، اسی طریقے سے عمل حد سے زیادہ ہوا تو بھی روح کے لیے خطرناک، اگر حد سے کم ہوا تو بھی خطرناک، تو گویا کہ جس طریقے سے جسم کے عناصر اربعہ اعتدال پر رہتے ہیں تو انسان کا جسم صحت مند رہتا ہے۔ اس لیے محدثین میں بحث اٹھتی ہے علم پہلے یا ایمان پہلے ہے، تو جواب یہ آتا ہے کہ علم پہلے ہے، اس لیے کہ علم کا ایمان کا علم ہوگا تو یہ اس کے بعد ایمان قبول کرے گا۔ جب محمد کا علم ہوگا کہ یہ اللہ کا نبی بن کے آیا ہے، اس محمد کے ذریعے سے اللہ کی خبر ہو، اللہ کا علم ہوگا تو اب وہ اللہ کو مانے گا، محمد کا علم ہوگا کہ یہ اللہ کا آخری نبی ہے تب وہ محمد کو مانے گا۔ تو گویا کہ ایمان سے پہلے علم، علم اتنی ضروری چیز ہے کہ وہ ایمان سے بھی پہلے علم کا نمبر ہے، تبھی تو اللہ اور اللہ کے رسول کو پہچاننے کے بعد، اس کے اس بات کا علم حاصل کرنے کے بعد کہ اللہ کی ذات معبود ہے اور یہ رسول یہ آخری نبی ہے، یہ قابل اطاعت ہے اور اللہ قابل عبادت ہے، جب اس بات کا اس کو علم حاصل ہو گیا تو تبھی تو ایمان لاتا ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ لیکن اگر اس کو اللہ کے عابد معبود ہونے کا اور نبی کے مطاع ہونے کا علم ہی نہیں ہے تو ایمان کیا لائے گا؟ اس سے علم اتنی ضروری چیز ہے کہ ایمان سے پہلے علم کا جو ہے وہ تقاضا انسان کو کہ علم پہلے۔ تو علم اگر ہے تو انسان جب وہ راہ ایمان کی طرف بڑھ سکتا ہے، اگر علم ہی نہیں، اس لیے کہا الناس کلہم ہالکون، سارے کے سارے انسان ہلاک ہیں۔ تو مشرکین مکہ وہ بھی تو انسان تھے، علم والے تھے اور بڑے بڑے علوم انہوں نے بھی حاصل کر رکھے تھے، لیکن وہ محمد کو نہ پہچان سکے صلی اللہ علیہ وسلم، جب ان کو نہ پہچان سکے تو وہ خدا تک نہ پہنچ سکے، وہ ایمان نہ لا سکے، تو گویا کہ علم نہیں ہے تو ہلاک ہو گئے۔ الا العالمون، علم والے نجات پا جائیں گے، علم والے بچ جائیں گے۔ اور علم کے بعد عمل کی ضرورت ہے، کیونکہ علم عمل کے لیے ہوتا ہے، علم برائے علم نہیں ہے، معلومات اکٹھی کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اگر یہ بات ہے تو آج آپ کا انٹرنیٹ آپ سے بڑا عالم ہے، انٹرنیٹ کے پاس وہ علم ہے جو آپ کے پاس نہیں، آپ ایک کلک کریں انٹرنیٹ آپ کو علوم کی اور کتابوں کے ڈھیر لگا دیتا ہے۔
इंटरनेट में इलम भरा हुआ है, टेप रिकॉर्डर में इलम भरा हुआ है, लेकिन वो इलम चूँकि वो अमल के लिए नहीं है, वो इलम बड़ा इलम है, वो एक इंफॉर्मेशन का ख़जाना तो है लेकिन वो अमल के लिए नहीं है। हाँ, आपके अंदर जब वो इलम आता है, आपके अंदर वो इंफॉर्मेशन जब आती है तो आप उस पर अमल करते हैं, क्योंकि इलम से मकसूद अमल है। इसलिए हदीस में फरमा दिया, अल आलिमून कुल्लुम हालिकून इल्ल आमिलून, कि इलम वाले भी सारे हलाक हैं, इलम वाले भी सारे हलाकत में पड़े हुए हैं, लेकिन अमल वाले बच जाएंगे। इलम पर जिसने अमल किया वो बचेंगे, क्योंकि मैंने बताया कि इलम से मकसूद अमल था। अब इन्होंने जब इलम पे अमल किया अब ये बच गए, क्यों? कि इलम से मकसूद सिर्फ इलम नहीं था बल्कि अमल मकसूद था। इसलिए हदीस में फरमा दिया, अल आलिमून कुल्लुम हालिकून, इलम वाले भी हलाकत में हैं। अगर इलम बराए इलम लेके बैठे हैं, इंटरनेट की तरह इंफॉर्मेशन का ख़जाना उनके दिल के अंदर है, वो अल्लाह के बारे में भी जानते हैं, मोहम्मद के बारे में भी जानते हैं, लेकिन अमल नहीं है। क्या यहूद नसारा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते नहीं हैं? क्या कुफार मुशरिकीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते नहीं हैं? कुरान कह रहा है, यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाहुम, कि ये यहूद नसारा इस मोहम्मद को ऐसा पहचानते हैं, ऐसा पहचानते हैं जैसे ही अपने बेटों को पहचानते हैं। आप हज़ार आदमी अपने बेटे को देख के फौरन पहचान जाते, ये मेरा पुत्र। आप कहेंगे बेटों का जिक्र किया, बेटियों का जिक्र क्यों नहीं किया? इसलिए जिक्र नहीं किया कि बेटियां पर्दे में होती हैं, बेटियां हिजाब में होती हैं, और हिजाब के अंदर अगर बच्चियां इकट्ठी हुई हुई हों तो आप अपनी बच्ची को पहचान नहीं सकते। हर बच्ची आपकी बच्ची लगती है कि यार ये सही, ये तो नहीं मेरी बच्ची, क्योंकि हिजाब में है। इससे पता चला औरत का हक ये कि वो हिजाब में रहे, वो पर्दे में हो, वो ओपन ना हो। तो वो औरत चूँकि हिजाब में है, बेटियां चूँकि हिजाब में होती हैं, इसलिए पहचानना आपके लिए मुश्किल हो सकता है। लेकिन बेटे चूँकि ओपन फिर रहे हैं, आप सौ और हज़ार में से देख के कहे वो मेरा बेटा है, भाई बात सुन, आ जाओ इधर, फौरन आप पुकार, मेरा बेटा है। तो फरमाया जिस तरह ये हज़ारों में अपने बेटे को पहचानते हैं, ऐसे ये मोहम्मद को पहचानते हैं कि मोहम्मद अल्लाह का नबी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन मानते नहीं हैं, क्योंकि पहचानना इल्म है, मानना अमल है, और अमल पर निजात है, इलम पर निजात नहीं है। तो मोहम्मद को पहचानते तो हैं, मोहम्मद को जानते तो हैं, ये अब्दुल्ला का बेटा है, ये अब्दुल मुत्तलिब का पोता है, वो ये अल्लाह का आखिरी नबी है और सच्चा कुरान लेकर आया है, ये जानते और पहचानते तो हैं, और जानने और पहचानना ये इलम है, और इलम पर निजात नहीं है, अमल पर निजात है, और अमल मानना है। पहचानने के बाद उसको मान भी लेते हैं तो ये अमल है, और अमल करने के बाद ये ईमान में दाखिल होते हैं, और ईमान पर अल्लाह तबारक व तआला ने निजात रखी। अल्लाहु अकबर। तो गोया के तो यहूद नसारा पहचानते जानते हैं लेकिन मानते नहीं है, इलम पर अमल नहीं है, अमल नहीं है, तभी तो नहीं कह रहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। और जिन लोगों ने पहचान लिया, राजा अब्दुल्ला बिन सलाम, असद उसैद, ये यहूद में यहूद के रहबाई हैं, यहूद के बड़े आलिम हैं अब्दुल्ला बिन सलाम, उन्होंने जब आपका तज़किरा सुना कि मदीने के अंदर एक नबी आए हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने नबूवत का दावा किया है, वो बहुत बड़े आलिम मुतबाहर आलिम थे, किताबें दे कंगाल रखी थी, तौरात इंजील के हाफिज, अब वो आपको देखने के लिए आए कि मैं देखूँ तो सही, जो अलामतें मैंने देखी हैं तौरात में, जो कुछ मैंने देखा है इंजील में, देखूँ तो सही। आपको देखते ही फरमाने लगे इन्ना उलैसा बिवजिन कज़्ज़ाब, ये चेहरा झूठा नहीं हो सकता, ये जो चेहरा, ये चेहरा झूठे का चेहरा नहीं हो सकता। एक अल्फाज इस्तेमाल लैसा बिवजन कज़ाब, ये झूठे का चेहरा नहीं हो सकता। और दूसरी जगह फरमाया इन्ना लैसा बिवजन काज़िब, ये चेहरा झूठा हो ही नहीं सकता। ये जब चेहरा कह रहा है कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, तो ये चेहरा बता रहा है कि ये सच्चा है, वाकई अल्लाह का नबी है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और कलमा पढ़ के ईमान में दाखिल हो गए, मुसलमान हो गए। अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं यहूदियों का बहुत बड़ा आलिम हूँ, बड़ा इनका रहबाई हूँ, मैं इनका मुक्तदा हूँ, ये मेरी इक्तदा करते हैं, लेकिन ये इतने मुतासिब हैं, इतने हासिद हैं, कि अभी आप एक तमाशा आपको दिखाता हूँ, मैं पर्दे में चला जाता हूँ, आप इनसे मेरे बारे में पूछे कि अब्दुल्ला बिन सलाम के बारे में क्या ख्याल है। वो पर्दे में चले गए,
اور یہودیوں کا ایک گروپ آپ کے پاس آیا، آپ نے اس سے پوچھا کہ بھی عبداللہ بن سلام کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کہا عبداللہ بن سلام، او اتنا بڑا عالم ہماری کمیونٹی میں نہیں آیا، اتنا بڑا عالم، او تورات اور انجیل کا حافظ، ایسا اور ایسا خاندان اس کا، ایسا اور بڑے فضائل بیان کیے، خوب فضائل بیان کیے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن رہے ہیں، مسکرا رہے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں کہ وہ تو ایمان لے آیا ہے. اب یہ جب فضائل سن رہے ہیں، اس کے بعد وہ پردے سے نکلے، پردے سے نکلتے انہوں نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. اب جیسے یہ سنا تو فوراً پلٹ گئے، کہا کہ ہم پہلے کہتے تھے یہ بڑا مکار ہے، بڑا بدماش ہے، بڑا کمینہ ہے، یہ ہے ہی ایسا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے. گالیاں دینا شروع کر دیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے ہیں، عبداللہ بن السلام نے کہا یا رسول اللہ دیکھا دیکھا، ابھی میں ان کا تھا تو بڑے فضائل بیان کر رہے تھے، اور جیسے ہی انہوں نے دیکھا میں محمد کا ہو گیا ہوں تو فوراً سارے کے سارے فضائل رذائل میں بدل گئے. یہ اتنے متعصب اور حاسد لوگ ہیں، یہ آپ کی ذات سے حسد کرتے ہیں، آپ کی ذات سے تعصب کرتے ہیں کہ جو آپ کے ساتھ جڑ گیا بس یہ ان کی نظر میں قابل لعنت ہو گیا، جو آپ سے کٹا ہوا ہے وہ ان کی نظر میں محبوب اور منظور ہو گیا. تو دیکھو، تو یہود و نصارہ آپ کو پہچانتے جانتے ہیں لیکن چونکہ مانتے نہیں ہیں اس لیے مومن نہیں ہیں. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں طفیل دوسی ہے، ابو ہریرہ ہے، ابو ذر غفاری ہے، انہوں نے آپ کو چونکہ مان لیا ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ کہہ کے دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس علم کو، جس علم پہ انہوں نے عمل کر کے دکھا دیا اور ایمان قبول کر لیا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے رضا کا پروانہ جاری کر دی. اس لیے حدیث میں فرمایا الناس کلهم ہالکون، سب انسان ہلاکت میں پڑے ہوئے ہیں، الا العالمون، مگر علم والے بچ جائیں گے، جن کو علم ہوگا اچھے اور برے کا، حق اور باطل کا، یہ بچ جائیں گے. والعالمون کلهم ہالکون الا العاملون، علم والے بھی سارے ہلاکت میں ہیں مگر وہ بچیں گے جو عمل کرنے والے ہیں، جنہوں نے اپنے علم پر عمل کر لیا وہ بچ جائیں گے. اور میں نے بتایا کہ ہر چیز میں اعتدال، علم میں بھی اعتدال کی ضرورت ہے. اگر علم بھی حد اعتدال سے زیادہ ہو جائے یہ بھی خطرناک، اور حد اعتدال سے کم ہو جائے یہ بھی خطرناک، کیونکہ علم سے مقصود علم نافع ہونا چاہیے، علم نافع ہونا چاہیے، نفع دینے والا ہو، نقصان دینے والا نہ ہو. راجہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بخاری کی حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر، ایک عبداللہ ابن عمر ہیں جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے، وہ نہیں، یہ دوسرے عبداللہ ابن عمر یا عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے ہیں. یہ ساری رات نفلے پڑھتے تھے، ساری رات مصلے پہ کھڑے رہتے اور سارا دن روزہ رکھتے تھے، سارا دن روزہ، گوشت نہیں کھاتے تھے، کمزور ہڈیوں کا پنجر ہو رہے تھے. باپ نے شکایت کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا بیٹا عبداللہ ابن عمر وہ ساری رات مصلے پہ نفلے پڑھتا رہتا ہے، سارا دن روزے رکھتا ہے اور گوشت نہیں کھاتا ہے. اور یہ گوشت نہ کھانے کی بات یوں ہے کہ زمانہ جاہلیت کے اندر یہ تصور تھا کہ انسان کو اگر روحانی درجات مطلوب ہیں، قرب الہی اگر حاصل کرنا چاہتا ہے تو گوشت نہ کھاؤ، کیونکہ گوشت کھانے سے انسان کی شیوانی قوتیں ابھرتی ہیں، جس کی وجہ سے روحانیت میں چونکہ رکاوٹ آتی ہے، لہٰذا اس عقیدے کے تحت زمانہ جاہلیت میں گوشت نہیں کھایا جاتا تھا. جسے کو ربائی بننا ہے، کوئی اسی چیز جو روحانیت کی طرف لگنا ہے تو وہ چیز اختیار کرتا تھا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حلال گوشت کو حلال قرار دیا اور اس چیز سے منع کر دیا کہ تقرب الہی کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ اللہ کے حلال چیز کو اپنے اوپر حرام کر لو، اس لیے آپ نے منع کر رکھا تھا. اور عبداللہ ابن عمر جو ہے وہ چاہتے تھے میں بھی روحانیت میں ترقی کروں، تبھی ساری رات عبادتیں کر رہے ہیں، سارے دن روزے رکھ رہے ہیں، تو انہوں نے سوچا میری بھی شیوانی قوتیں نہ ابھریں، اس لیے انہوں نے گوشت کھانا چھوڑ رکھا تھا. اور یہ چھوڑنا چونکہ گناہ تھا، کیونکہ انہوں نے زمانے جاہلیت کے اس تصور کی وجہ سے چھوڑا تھا، اس لیے گناہ ہے. آج بھی اگر کوشش اس وجہ سے چھوڑے گا تو گناہ ہوگا،
हाँ इस वजह से छोड़े कि इंसान की बॉडी उसको जब वो अब्जॉर्ब नहीं कर सकती, डॉक्टर ने मना कर दिया है रेड मीट नहीं खा सकते, सेहत को नुकसान होगा, इंसान अपनी तिब्बी मजबूरी की वजह से अगर नहीं खाता, इंसान की तबी मजबूरी की वजह से नहीं खाता, तो एक अलग चीज़ है, वो एक उज़र है, उसमें कोई गुनाह की बात नहीं। लेकिन अगर ये अकीदा रख के नहीं खाता कि इससे रूहानियत में तरक्की होती गोश्त ना खाने से, तो ये चूँकि ज़माने जाहिलियत का तसव्वुर था, ये गुनाह था, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे मना फरमाया। अब आपने अब्दुल्लाह इब्ने अमर को बुलाया, आ गए, कहा कि मैंने सुना है कि तुम सारी रात नफले पढ़ते हो। कहते जी या रसूलल्लाह। तुम सारे दिन रोज़े रखते हो। कि जी या रसूलल्लाह। और तुम गोश्त नहीं खाते हो। कि जी या रसूलल्लाह। अब ये सारी पहले तहकीक कर रही, और इससे पता चल गई कि जब आपको किसी के बारे में कोई शिकायत पहुँचे तो राशन पानी ले कर बगैर पूछे ना चढ़ जाएँ, आप पहले उससे तहकीक करें भी मुझे ये शिकायत मिली आपके बारे में, पहले शिकायत को वेरीफाई करें कि ये शिकायत ये सही है जी सही है। अब आप उसको डांट डपट करें, इसकी इसलाह करें, ये नहीं कि बस सुनी शिकायत किसी से और उस जैसे सामने आया जनाब उस पर बरस पड़े, या अपने घर में बैठे बैठे मुँह बना के बैठ गए, उससे बात ही नहीं कर रहे, वो बड़ा हैरान कि यार मुझसे बात नहीं कर रहे, खैरियत। इसलिए ये सुन्नत बता दिया, वेरीफाई करें पहले। आप बाप की शिकायत है, हालांकि बाप भी सहाबी है, उसके बारे में झूठ कहोगे इम्कान नहीं है, लेकिन नहीं, नबी ने उम्मत को एक अदब बता दिया कि जिंदगी का तरीका यह है कि आप वेरीफाई करें पहले। अब जब यह वेरिफिकेशन हो गई, उसके बाद आपने फरमाया कि तुम सारी रात नफले पढ़ते हो। अब डांटा, अब आपने डांटा, कहा कि सारी रात नफले नहीं पढ़ो बल्कि रात के तीन हिस्से करो, जैसे मैं करता हूँ, एक हिस्से में बदन को आराम देता हूँ, एक हिस्से में अपनी बीवियों का हक अदा करता हूँ, और एक हिस्से में फरमाया कि मैं अल्लाह के सामने मुसल्ले पे खड़ा होता हूँ। और इन्ना लिजौजी का हलक हक्कन, तेरी बीवी का तुझ पर हक है, इन्ना लिनफ्सी का अलैक हक्कन, तेरी जिस्म जान का तुझ पर हक है, इन्ना लिआइनी का अलैक हक्कन, तेरी आँख का तुझ पर हक है, इन्ना लिजसदी का अलैक हक्कन, तेरे बदन का तुझ पर हक है। फरमाया इन सब के हुकूक अदा करो, बदन को भी आराम दो, एक हिस्सा आराम के लिए रखो, एक हिस्सा अपने बीवियों को भी हक अदा करो, एक हिस्से में जाकर तुम अल्लाह के सामने मुसल्ले पर खड़े हो जैसे मैं करता हूं। तो नबी ने देखो वो पूरा एतदाल बता दिया अमल का, ये नहीं कि सारी रात नफले पढ़ रहा है। और आज हम, क्योंकि वो पैगंबर की आंख है, पैगंबर की नबूवत की आंख देख रही है, वो इसलाह कर रही है, आज हमें किसी सुन लें जी फला सारी रात नफले पढ़ता तो भुका देवा पहुंच गया अभी वली नहीं, इससे कि सारी रात नफले पढ़ रहा है, सारे दिन रोजे रख रहा है, तो बीवियों के हुकूक कहाँ चले गए? नबी ने इसलिए कहा इन्ना लिज़ौजिका हक़्क़न, तेरी बीवियों को तुझ पर हक है। डांटा, फरमाया तीन हिस्से करो जैसे मैं करता हूँ। उसके बाद फरमाया तुम जो सोते नहीं हो, फरमाया इन्ना लिआइनी का अलैक हक़्क़न, तेरी आँख का तुझ पर हक है, अगर तू सोएगा नहीं तेरी आँखें अंदर गड़ जाएंगी, और तू गोश्त नहीं खाता, तू हड्डियों का पिंजर बन जाएगा, तेरे अंदर कुव्वत और ताकत नहीं होगी। और जबकि दूसरी हदीस में फरमाया अर अल मोमिन अल कवी खैर मिन अल मोमिन ज़ईफ, अल्लाह तबारक व तआला के नज़ीर कवी जो मोमिन है वो कमज़ोर मोमिन से बेहतर होता है। क्योंकि कवी मोमिन इबादत करेगा तो कुव्वत से करेगा, खिदमत करेगा कुव्वत से करेगा, कमज़ोर मोमिन तो सजदा करेगा उठने में 5 मिनट लगाएगा, और ये कुव्वत के साथ बिल्कुल ऐसे फौजी स्टाइल में नमाज पढ़ेगा कुव्वत के साथ, अल्लाह को ये पसंद। हज करेगा ताकत से करेगा, ये नहीं कि जगह जगह अब गोडे लेके बह गया, नहीं, इसलिए फरमाया कि कवि जो मोमिन है ये अल्लाह तबारक व ताला को ज़्यादा पसंद है बनिस्बत कमज़ोर मोमिन के। तो आपने डांटा, इसलिए फरमाया कि तुम गोश्त भी खाओ, और फरमाया कि तुम ये हुकूक भी अदा करो। तो देखो ये इलम पर अमल है, लेकिन अमल में एतदाल नहीं है, हद एतदाल से जब बढ़ रहे हैं तो नबी रोकर नहीं, अमल में एतदाल रखो, एतदाल से अगर ज़्यादा करोगे तो ये अल्लाह को मतलूब नहीं है, एतदाल से कम करोगे ये भी मतलूब नहीं है, बस ये कि तुम 5 नमाजें जो फ़र्ज पूरी कर लो, रोज़े फ़र्ज पूरे कर लो, ज़कात अदा कर लो, हज फ़र्ज अदा कर लो, उसके अलावा जो नवाफिल की तौफीक होती है अपनी कर लो, लेकिन इतनी नहीं कि दूसरे हकूक़ भी पामाल होने लगे, अल्लाह ने इसकी इजाज़त नहीं दी। तो देखो ये है एतदाल। तो फरमाया कि इलम वाले सारे हलाकत में हैं मगर वो बचेंगे जो अमल वाले हैं। और फिर फरमाया कि वल आमिलून कुल्लुम हालिकून इल्लल मुखलिसून, अमल वाले भी सारे हलाक हैं मगर वो बचेंगे जो इखलास के साथ अमल करने वाले हैं, इखलास के साथ अमल करने वाले बचेंगे। अगर अमल तो बहुत किए, आज आप बातिल मज़ाहिब के जो रहबाई और पेशवाओं को देखें, वो बड़े बड़े मुजाहदे करते हैं, बड़ी बड़ी रियासतें करते हैं,
بڑی بڑی ریاستیں مظاہرے کر رہے ہیں، اتنے عمل کر رہے ہیں کہ یہاں تک کہ اپنے اوپر نکاح کو حرام کر لیتے ہیں۔ آپ عیسائیت کو جانتے ہیں، عیسائیت کا پادری، عیسائیت کا بشپ، عیسائیت کا پوپ وہ شادی نہیں کر سکتا، وہ عورت سے نفع نہیں اٹھا سکتا، وہ نکاح ہی نہیں کرتا۔ ڈیووٹیڈ گاڈ جو عورتیں ہو جاتی ہیں ننز، وہ ان کو وہ نکاح نہیں کر سکتی، اپنی فطری خواہش کو پامال کر رہی ہیں۔ تو گویا کہ اس قدر وہ مجاہدے کر رہے ہیں کہ اپنی یہ ساری فطری خواہشوں کو ختم کر دیتے ہیں، مال و دولت کی حفظ ختم کر کے وہ رہبانیت اختیار کر لیتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس عمل کی کوئی قیمت نہیں ہے۔ اس کے بارے میں سورت حل عطا کا حدیث الغاشیہ میں کیا فرمایا، حل عطا کا حدیث الغاشیہ، کیا تجھے غاشیہ کی خبر پہنچی؟ وجوہ یومئذ خاشیت عاملۃ ناصبہ، بعض ایسے چہرے ہوں گے، وجوہ یومئذ خاشیہ، جو ڈرنے والے ہوں گے، اللہ سے اتنا ڈرتے ہیں۔ کیا عیسائیوں کے جو بڑے ہیں، یہودیوں کے جو بڑے ہیں، کیا اللہ سے ڈرنے کا دعویٰ نہیں کرتے؟ ڈرتے ہیں۔ یا ہندوؤں کے پنڈت، وہ اپنے رام رام سے ڈرنے کا دعویٰ نہیں کرتے، بھگوان سے ڈرنے کی بات نہیں کرتے؟ کرتے ہیں۔ ہر باطل مذہب کے بڑے، وہ مجاہدی بھی کرتے ہیں، اللہ سے ڈرنے کی بات بھی کرتے ہیں، نہیں جی بھگوان کا ہمیں، بھگوان پکڑ نہ لے، اجی اجی خدا ہمیں پکڑ نہ لے، تو ڈرتے ہیں۔ اتنا ڈرنے والے ہوں گے، خاشیہ عاملت، اور عمل کرنے والے ہوں گے۔ عمل کا تو عالم یہ میں نے بتایا، اپنی فطری خواہشوں کا قربان کر رہے ہیں، نکاح نہیں کر رہے ہیں، مال و دولت نہیں کما رہے ہیں، اور اپنے آپ کو ایک جو عیسائی ہے، اپنے سینگاگ کے اندر یا چرچ کے اندر اپنے آپ کو محبوس کر ساری زندگی گزار رہے ہیں، عمل اتنا کر رہے ہیں۔ عاملا اور ناصبہ بھی ہوں گے، یعنی اپنے آپ کو اس عمل میں تھکا دینے والے ہیں، اللہ کو پانا چاہتے ہیں، اس اللہ کو پانے میں اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں، صبح شام وہ اپنے اعمال میں لگے ہوئے ہیں، اپنے جو بھی ان کی ریاضت کے جو بھی ٹوٹکے ہیں اس کے عمر لگے ہوئے ہیں۔ تو وجوہ یومئذ خاشیت عاملت، ناصبہ، تھکانے والے ہیں۔ تو آگے جنت کی بشارت ہونی چاہیے نا، کہ اللہ کو پانے میں دیکھو اتنا عمل بھی کر رہے ہیں، اللہ سے ڈرتے بھی ہیں، اور اپنے آپ کو اس میں تھکا بھی رہے ہیں۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ جنت میں جانے والے ہیں، اللہ نے کیا کہا، تسلا نارن حامیہ، یہ سارے کے سارے لوگ دہکتی آگ میں گریں گے، یہ دہکتی آگ میں گریں گے، یہ چہرے حالانکہ عمل بھی کر رہے ہیں، اللہ سے ڈر بھی رہے ہیں، اور اپنے آپ کو اس میں تھکا بھی رہے ہیں۔ جبکہ یہی تھکنا، یہ تھکانا، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو تھکائیں، قرآن کیا کہتا ہے، فیضا فرقتا فنصب، جب تو لوگوں سے فارغ ہو جائے تو کیا کہ فنصب، تو کہ اپنے آپ کو تھکا، کدھر تھکا، اپنے رب کی عبادت کی طرف، اپنے رب کی عبادت میں تھکا۔ سارے دن لوگوں کے ساتھ میل جول تو نے رکھا، دعوت اسلام دی، تو نے تبلیغ کی، لوگوں کو نفع پہنچایا، اب یہ رات ہوئی تو کہنا چاہیے تھا اب آپ آرام کر لیں، اب بہت تھک چکے ہیں، سارے دن لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ آپ کی رہی۔ فرمایا نہیں، فیضا فرقتا فنصب الا ربی کا فرق، تو فرمایا کہ اپنے رب کی طرف اپنے آپ کو تھکا۔ تو گویا کہ کیا مطلب، اب رات کو عبادت کے اندر تھکا، تو یہاں ناصبہ کا وہی لفظ استعمال ہوا، تو وہاں ناصبہ ہو جائے تو جہنم کی آگ کا اندر مر رہے ہیں، اور یہاں ناصبہ ہو جائے تو اللہ کہتے ہیں میری آغوش میں آ گئے۔ فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ یہ جو ناصبہ ہے، یہ ناصبہ بغیر ایمان کے ہے، یہ جو اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں، یہ بغیر اخلاص کے ہے، بغیر ایمان کے ہے، جو ایمان کی جڑیں اور بنیادیں تھیں، اس علم پر صحیح عمل نہیں کیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے خبر دے دی کہ یہ وجوہ یومئذ خاشیت عاملۃ ناصبہ تسلا نارن حامیہ، یہ دہکتی آگوں کے اندر پھینکے جائیں گے۔ اس لیے فرمایا کہ عمل کرنے والے بھی سارے کے ساروں کا عمل قبول نہیں، بلکہ عمل کرنے والے وہ نجات پائیں گے جو اخلاص سے عمل کرتے ہیں۔ فرمایا والعاملون کل مہالکون الا المخلصون، عمل کرنے والے بھی سارے کے سارے ہلاکت میں ہیں، مگر وہ بچیں گے جو اخلاص والے ہیں، اخلاص کے ساتھ۔ اور اس کے بعد فرمایا چوتھا عنصر، فرمایا کہ والمخلصون علی خطر عظیم، اور اخلاص والے مرتے دم تک خطرے میں ہیں، مرتے دم تک ان کا اخلاص باطل ہو سکتا ہے، کسی وقت بھی اگر انہوں نے اپنی عبادت پر ناز کر لیا اور اپنے گناہ کے اوپر جو ندامت نہ کی تو اسی وقت پکڑے جائیں گے، اور مرنے سے پہلے پہلے ان کا اخلاص باطل ہو کر جہنم کے اندر من سکتے ہیں۔ لہذا مرتے دم تک اخلاص کے ساتھ ان کو چلنا ہوگا۔ والمخلصون علی خطر عظیم، اخلاص والے مرتے دم تک خطرے میں ہیں۔ کبھی ریا نہ ہو، ہمیشہ اللہ کی رضا ہو۔ تو ریا کے ساتھ اگر عمل کیا یا ریا ظاہر کر دی، فرمایا عمل اس کا غرض ہو گیا، اور اگر اللہ کی رضا کے ساتھ چلتے رہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں اس کے لیے جنت کی بشارت دے دیتے۔ اور ایک عابد کا واقعہ سنا کر ختم کرتا ہوں۔ بنی اسرائیل کے اندر ایک عابد تھا،
ہر وقت اللہ کی عبادت کرتا تھا، لیکن بیوی بچے بھی اس کے تھے، اسے اللہ سے یہ دعا کی، یا اللہ میں ان بیوی بچوں سے بھی دور ہو کر رہبانیت اختیار کر کے جنگلوں بیابانوں میں تیری عبادت 24 گھنٹے کرنا چاہتا ہوں۔ لہذا وہ ایک جزیرے پر چلا گیا، ارد گرد دریا ہے، درمیان میں جزیرہ ہے، جزیرے پہ چلا گیا، اب وہاں اللہ کی عبادت شروع کر دی اور اللہ سے دعا کی، یا اللہ میرے کھانے پینے کا انتظام آپ کر دیجئے بس، تاکہ مجھے اس سلسلے میں کوئی پریشانی نہ ہو، میں 24 گھنٹے تیری عبادت کروں گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جزیرے میں ایک انار کا درخت اگا دیا، جس میں روزانہ ایک کندھاری قسم کا زبردست انار لگا ہوتا تھا، وہ صبح کو اٹھتا ایک انار نکالا اور کھا لیتا تھا، اور ساتھ ہی اللہ تبارک و تعالیٰ میٹھے پانی کا ٹھنڈا چشمہ جو پیدا کر دیا، وہ ٹھنڈے چشمے سے پانی پیتا۔ اسی طریقے سے اس نے کتنے سال عبادت کی؟ 500 سال تک عبادت کی، 500 سال۔ 500 سال کی عبادت کے بعد جب وہ مر گیا اور اسے یہ دعا کی کہ یا اللہ میری موت سجدے کی حالت میں آئے، جب میں سجدے میں جاؤں اب میری روح قبض کرنا، اور میں سجدے تک میں بھی پڑا رہوں قیامت تک، اور قیامت میں جب روزے معاشر میں تیرے دربار میں حاضری ہو، میں اسی وقت سجدے سے سر اٹھاؤں اور تیرے دربار میں حاضر ہو جاؤں، یہ بات کی۔ تو لہذا وہ نماز میں تھا، سجدے میں گیا، جب اجل آئی تو اس کی روح قبض ہو گئی۔ نبی فرماتے ہیں وہ ابھی تک سجدے میں ہیں، وہ شخص ابھی تک سجدے میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس جزیرے میں خوفناک قسم کے درخت پیدا کر دیے ہیں کہ لوگ وہاں جاتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں یہاں جن بھوت پریت کیا چیز ہے، دہشت پیدا کر دی، اس لیے تاکہ لوگ وہاں جا کے اس آدمی کو سجدے سے ہٹانا دیں، اس لیے وہ سجدے میں اسی حالت میں ہیں، اللہ نے ان درختوں کے ذریعے اس کی حفاظت کر رکھی ہے، اور وہ قیامت تک سجدے میں رہے گا، جب روزے قیامت آئے گا تو سجدے سے سر اٹھا کر سیدھا اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا۔ کیا دعا کی اس نے اور کیا قبول ہوئی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے سامنے دو حاضریاں ہوتی ہیں، ایک مرنے کے بعد ایک حاضری ہوتی ہے، اس کو عالم مثال کی حاضری کہتے ہیں، مثالی جسم کے ساتھ اللہ کے دربار میں بندہ حاضر ہوتا ہے۔ آپ بہت سے واقعہ سنتے ہیں کہ مرنے کے بعد اللہ کے سامنے پیش ہوا، اللہ نے یہ پوچھا، اس نے یہ جواب دیا، یہ عالم مثال کی حاضری ہے۔ دوسری عالم انصری کے عالم خاکی کی حاضری، اس جسم و جان کے ساتھ جو حاضری ہوگی وہ روزے معاشر میں ہوگی، اس جسم و جان کے ساتھ اللہ جو پیش کے سامنے پیشی ہوگی حساب کتابوں کا۔ اب اس کے عالم مثال میں حاضری ہوئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ کے سامنے پیش ہوا، اللہ نے اس کا اعمال نامہ دیکھا، 500 سال بندے نے عبادت کی ہو، تو اللہ نے کہا کہ جا آج میں اپنے فضل سے تیری بخشش کرتا ہوں، یہ کہا، اور فرشتوں سے کہا یا ملائکتی ان تلق عبدی الجنہ، میں اس بندے کو جنت میں داخل کر دوں۔ اس کے دل میں یہ خیال آیا کہ یار 500 سال عبادت کی میں نے، بیوی بچے چھوڑ دیے اور جنگل بیابان خدا کو پکارتا رہا، اور پھر سجدے کی حالت میں موت مانگی اور سجدے کی حالت سے اٹھا، کتنا کچھ کیا، اللہ کہتے ہیں میں نے اپنے فضل سے تیری بخشش کر دی، جا یار میرے عمل کا بھی تھوڑا سا ذکر کر دیتے، ذرا اپریشیٹ کر دیتے، آج کل بیماری ہوتی یار اپنی اپریشیشن نہیں ہوئی، اب تھوڑی سی اپریشیٹ تو کر دیتے یار، اپریشیٹ نہ کرے گا تو بڑا اجڑ آدمی، یار مجھے اپریشیٹ ہی نہیں کیا، تھینک یو ہی نہیں کیا، تو تھوڑا سا اس کو بھی یہ خیال آ گیا، اس نے کہا یار مجھے اپریشیٹ نہیں کیا، مجھے اللہ کہہ دیتا تیرا عمل ماشاءاللہ بہت اچھا تھا، چلو اپنے فضل سے بخشی کر دی، لیکن میرے عمل کا ذکر ہی نہیں کیا۔ اب ظاہر اللہ تو خیال پہ مطلع ہو گئے کہ اس کے دل میں کیا خیال آیا، اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ اس کو جو جنت میں تو لے کے جاؤ، لیکن جہنم کی طرف سے گھما کے لے کے جانا، ظاہر جہنم کی طرف سے گرمی اور تپش اس کو لگے، پھر جنت میں لے جانا۔ اب فرشتے لے کے گئے، جہنم کے قریب سے جب گزرے اور جہنم کی گرم لپٹ جب اس کو لگی ہے، اب گرمی جب لگی اندر کا پانی خشک ہو گیا، پیاس تو پکارا اتش اتش، ہائے پانی ہائے پانی، پیاس پیاس، تو ظاہر ہے جب گرمی کی تبھی لگتی ہے، لو لگتی ہے، انسان کو پیاس پانی مانگتا ہے، پانی مانگا، فور ایک ہاتھ نمودار ہوا، اس کے اندر ٹھنڈا پانی کا پیالہ، ان کا بھائی یہ پانی مجھے دے دے مجھے دے دے، کہا کہ نہیں ایسے نہیں، اس کی قیمت ہے، کہا کہ بول کیا قیمت ہے، کیا قیمت ہے، کہا کہ 500 سال کی عبادت، 500 سال کی عبادت اس کی قیمت ہے، اگر تیرے پاس ہے تو پھر یہ دیتا ہوں، تو پکارا ہاں ہاں میرے پاس 500 سال کی عبادت ہے، میں تجھے 500 سال کی عبادت دیتا ہوں، مجھے پانی کا پیالہ دے دے، میں تو مرنے لگا ہوں، ہاتھ آگے بڑھا پانی دے دیا، پی لیا اس، پیا اس کو سکون آیا، 500 سال کی عبادت کے بدلے میں پیالہ پانی کا لیا۔
اب جب یہ ہوا تو اللہ نے کہا اس کو واپس لاؤ میرے دربار میں لے آؤ. آ گیا سامنے, فرمایا کہ لاؤ کیا ہے تیرے پاس؟ وہ چپ سر نیچے. کہا کہ وہ 500 سال کی عبادت کہاں ہے؟ اب یہ خاموش نادم. کہا کہ رب الجلال وہ تو میں نے ایک پانی کے پیالے کے بدلے میں بیچ دی کیونکہ پیاس بڑی لگی تھی. بس اب یہ بات ہوئی, اللہ نے فرمایا, جلال میں آ گیا اللہ تبارک و تعالیٰ, فرمایا تم ایک پانی کے پیالے کے بدلے میں تیری 500 سال کی عبادت جو ہے وہ ہوا ہو گئی. میں نے تجھے دنیا میں کروڑوں پانی کے پیالے پلائے, تجھے کروڑوں انار کے دانے کھلائے, تو انار کے کن دانوں کے بدلے میں کیا عبادت لایا ہے؟ میرے باقی پانی کے پیالوں کے بدلے میں کیا عبادت لایا ہے؟ دنیا یہاں پر ایک پانی کے بدلے میں تیری 500 سال کی عبادت بک گئی, میرے باقی کروڑوں ہزاروں جو پانی کے پیالے اور ہزاروں دانے جو انگوروں انار کے اس کی قیمت کہاں ہے؟ بولا خاموش ہو گیا. کہا کہ رب الجلال مجھے معاف کر دے, باقی اب مجھے سمجھ میں آ گیا اس عبادت کے باوجود بھی اگر تو نے بخشش کی اپنے فضل سے بخشش کی ہے, انسان کے عمل سے نہیں. یہ ہے انسان اپنے عمل پہ کبھی ناز نہ کرے, کیونکہ عمل کی کوئی حقیقت نہیں, عمل پر بخشش نہیں, خدا کے فضل پر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فضل کر دے تو ٹھیک ہے. عمل کی مثال تو حضرت تھانوی فرماتے ہیں بچے کا رونا ہے. بچہ روتا ہے نا وہ تو رونے سے کیا اس کی بھوک مٹ جاتی ہے؟ اور رونے سے بھوک نہیں مٹتی, بلکہ ماں جلدی سے چھاتی سے جب لگاتی ہے اور وہ دودھ پیتا ہے تو دودھ پینے سے بھوک مٹتی ہے. فرمایا ہمارے عمل کی مثال تو صرف اللہ کے سامنے رونا ہے. کبھی سجدے میں روتے ہیں, کبھی رکوع میں جھکتے ہیں, کبھی زکاتیں بانٹ کے خدا کو یاد کرتے ہیں, کبھی بھوکے رہ کے خدا کو پکارتے ہیں, کبھی حج میں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و نعمت لک و ملک لا شریک لک کے نعرے لگا کے خدا کو راضی کرتے ہیں. یہ ہمارا یہ عمل کرنا یہ تو رونا ہے. رونے سے نجات نہیں ہوتی, نجات اللہ کے فضل سے ہوتی ہے. جب ہم عمل کر کے اللہ کے سامنے گویا کہ اپنا رونا ظاہر کرتے ہیں تو اللہ اپنے فضل سے جنت کا دروازہ کھول کر ہمیں بخش دیتے. اللہ اکبر, تکبیر, نعرہ رسالت محمد رسول اللہ, تاجدار ختم نبوت زندہ باد. تو حقیقت میرے دوست و بزرگو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عمل کرنا یہ ہمارا رونا ہے. رونے سے بھوک نہیں مٹتی, اس عمل سے نجات نہیں ہوتی, نجات اللہ کے فضل سے ہوتی ہے. ماں جب چھاتی دیتی تو اب اس کی بھوک مٹتی ہے, ایسے اللہ جب جنت کا دروازہ اپنے فضل سے کھولتا تو اب ہماری نجات ہوتی. اس لیے کبھی اپنے عمل پہ نگاہ نہ رکھنا. اس لیے فرمایا ول مخلصون علی خاطر نظیم, اخلاص والے مرتے دم تک خطرے میں ہیں. مرتے دم تک اللہ کے رضا کے لیے عمل کرتے رہو. جس دن تم نے اگر ریا کیا اور اپنی بڑک ماری اور عبادت پر ناز کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ اسی وقت پکڑ لیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس قسم کی کسی بھی کوتاہی سے ہمیں محفوظ رکھے, ہمارے چھوٹے اور بڑے عملوں کو ستاری کا پردہ تان کے اللہ ہمارے اعمال کو قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.